بات کو پورا کرنا مدد کرنا اللہ کا ذمہ ہے. تو جو نکاح کے لیے کوشش کرتا ہے محنت کرتا ہے کہ کماؤں, کیوں؟ اس لیے کہ کماؤں گا تو پھر بیوی بچوں خرچ ہے نا, ان کا خرچ لاگو, ظاہر سی بات ہے جب کمائیں گا تو کچھ خرچ کے لیے اس کے پاس رہیں گا. تو وہ جب اس کے لیے محنت کرتا ہے اپنی نفس کو بچانے, تو اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے اس کی مدد کرنا اللہ پر لازم. ٹھیک ہے, تو لہٰذا نوجوان جو ہے کوشش کرے اپنے نکاح کے لیے محنت کرے تاکہ آنے والے کو کھلائے پلائے, بچوں کی تربیت کر سکے, تو یقین اللہ تعالیٰ کا ذمہ ہے کہ مدد کرے. تو یہ نکاح کی فضیلت میں. اسی طرح نکاح جو ہے نسل انسانی کی بقا کا ذریعہ ہے, ہیومن ریس آگے چلتی ہے نکاح سے, اور جہاں نکاح نہیں ہوتے زنا ہوتے وہاں انسانیت آگے نہیں بڑھتی, ان کی آبادیاں گھٹتی چلی جاتی ہے. اسی طرح